ہے مستحب ہے یا سنت موقعہ ہے. واجب کون سا اعتکاف ہے؟ وہ اعتکاف واجب ہے جس کی آپ نظر مانگ لیں. نظر منت, ٹھیک ہے, نظر عربی میں کہتے ہیں اور منت کہتے ہیں اس کو اردو. وہ اعتکاف جس کی آپ منت مانگ لیں کہ میں اللہ یہ کام ہو جائے تو اتنے دن اعتکاف کروں گا, یہ اعتکاف کرنا آپ کو ضروری ہے. اور اعتکاف کی دوسری قسم وہ جو سنت موقعہ ہے, وہ اعتکاف جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر بار کیا. لیکن ایک بات یاد رکھیے, عمومی اعتبار سے اگر کوئی نظر نہ مانگے تو اعتکاف کا کرنا کیا معلوم آپ کو؟ یہ سنت موقعہ ہے, سنت کا درجہ رکھتا ہے. یہ واجب بھی نہیں ہے, فرض کفایہ بھی نہیں ہے, فرض عین بھی نہیں ہے, اور کچھ بھی نہیں. اندر لیکن اگر کوئی نظر مانگ رہا ہے, اے اللہ میرا فلاں مسئلہ اگر تو حل کر دے تو میں اتنے دن کا اعتکاف کروں گا, تو پھر اعتکاف کرنا واجب ہو جاتا ہے. اس بات کو ہم ذہن نشین کر لیں. تو اعتکاف مستحب ہے, سنت ہے, سنت موقعہ ہے, پسندیدہ عمل ہے, لیکن یہ واجب نہیں. ہاں, لیکن اس شخص کے لیے واجب ہے جو نیت کر لے, نظر مانگ لے کہ اللہ میں اعتکاف کروں گا, تو اس کو اس نظر کو پورا کرنا ضروری ہے. ایک روایت اس طرح سے آتی ہے کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے دور جہالت کے اندر, صحیح بخاری کا واقعہ ہے, دور جہالت میں یہ نیت کی تھی کہ میں ایک رات کا اعتکاف کروں گا. اس کے بعد وہ آئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے ایک نظر مانگی تھی کہ میں ایک رات کا اعتکاف کروں گا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, اگر تو نے نظر مانگی تو اسے پورا کر. تو دور جہالت میں مانگے گئے اعتکاف کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان لانے کے بعد اس کو کرنے کا حکم دیا. تو میں نے اسی لیے کہا جو اعتکاف کی نظر مانگ لے اس کو پورا کرنا واجب ہے. اس کے علاوہ اعتکاف سنت مستحب اور سنت موقعہ کا درجہ رکھتا ہے. یہ واجب فرض یا فرض کفایہ نہیں ہے, یاد رکھیں. ٹھیک, اسی طرح